बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, पिछली वीडियो में नमाज की अहमियत और फजीलत बयान की गई थी और आज का हमारा मौजू है बेनमाजी की सज़ा कुरान और हदीस की रोशनी में। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, पहले हम बेनमाजी की सज़ा कुरान मजीद की रोशनी में बयान करेंगे और कुरान मजीद व फुरकान हमीद और हदीस मुबारका में जहाँ नमाज की फजीलतें बयान की गई हैं, वहीं नमाज छोड़ने पर सख्त वईद भी सुनाई गई है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी लारैब किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। तूने तो उन नमाजियों की खराबी है जो अपनी नमाज को भूले बैठे हैं या अपनी नमाज से गाफिल हैं। यहाँ पे एक लफ्ज़ आया है वेल, तो वेल से क्या मुराद है? वेल जहन्नम की एक वादी का नाम है। अगर उसमें दुनिया के पहाड़ डाले जाएं तो वो भी इसकी शदीद गर्मी की वजह से पिघल जाएंगे। और ये वादी उन लोगों का मस्कन है जो नमाज में सुस्ती करते हैं और औकात से मुअख्खर करके पढ़ते हैं, यानी कज़ा नमाज अदा करते हैं। यानी कि अगर ज़ोहर की नमाज है वो सोए रहते हैं या कहीं कोई अपने काम में मसरूफ़ रहते हैं तो वो मगरब या इशा के साथ पढ़ते हैं। इसी तरह फजर की नमाज है उसको भी अपने मुकर्रर वक्त पे अदा नहीं करते, तो उनके लिए ये वे सुनाई गई है कि वो वेल नामी जहन्नम की वादी में रहेंगे। हज़रत सैयदना इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जहन्नम में वेल नामी खौफनाक वादी है जिसकी गर्मी से खुद जहन्नम भी पनाह मांगता है, और ये उस शख्स का ठिकाना है जो नमाज को वक्त गुजार कर पढ़ता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दूसरे मकाम पर अपने लारैब किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, फ़ख़लफ़ मिन बादिहिम खल्फ़ुन अदाउस्सलाता वत्तबउश्शहवाति फ़सौफ़ यल्क़ौना ग़य्या। तो उनके बाद उनकी जगह वो नाखल्फ आए जिन्होंने नमाजें गवाई और अपनी ख्वाहिशों के पीछे हुए, तो अन करीब वो दोज़ों में गई का अज़ाब पाएंगे। तो अब गई से क्या मुराद है? गई क्या है? हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि गई जहन्नम में एक वादी है जिसकी गर्मी से जहन्नम भी पनाह मांगती है। और हज़रत सदरुल शरीय रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि गई जहन्नम एक वादी है जिसकी गर्मी और गहराई सबसे ज़्यादा है। उसमें एक कुआं है जिसका नाम हब है। जब जहन्नम की आग बुझने पर आती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस कुएं को हुक्म देता है और वो कुआं उबलने लगता है, और उसकी गर्मी से, उस कुएं की हब की गर्मी की वजह से वो आग फिर से भड़कने लगती है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कसदन नमाज छोड़ी जहन्नम के दरवाजे पर उसका नाम लिख दिया जाता है। अल्लाह अकबर। जिसने एक नमाज जानबूझकर छोड़ी उसका नाम जहन्नम के दरवाजे पर लिख दिया जाता है। माल्लाम इंसानियत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले तारकीन नमाज के मुँह काले किए जाएंगे, यानी जो लोग उनके मुँह काले किए जाएंगे जो नमाज नहीं पढ़ते। और जहन्नम में एक वादी है जिसे लम कहा जाता है। उसमें सांप रहते हैं और हर सांप ऊंट जितना मोटा और एक माह के सफ़र के बराबर तवील होगा, और वो बेनमाजी को डसेगा और उसका जहर 70 साल तक उसके जिस्म में जोश मारता रहेगा, और फिर उसके बाद उसका गोश्त जो है वो गल जाएगा। इसी तरह ये सिलसिला चलता रहेगा। ये उन लोगों के लिए सज़ा है जो नमाज में सुस्ती करते हैं, जो नमाज वक्त पर अदा नहीं करते, दुनियावी अपने कामों में मशगूल रहते हैं, उनके पास नमाज पढ़ने का वक्त नहीं होता। एक और हदीस मुबारका है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन नमाज का तज़किरा करते हुए फरमाया, जिसने इन नमाजों को पाबंदी से अदा किया
وہ نماز اس شخص کے لیے قیامت کے دن نور، حجت اور نجات ہوگی، اور جس شخص نے نمازوں کو ادا نہ کیا، قیامت کے دن اس کے لیے نماز نور، حجت اور نجات نہ ہوگی، تو وہ قیامت کے دن قارون، فرعون، حامان بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ تارک نماز اس لیے اٹھایا جائے گا کہ اگر اس نے اپنے مال و اسباب میں مشغولیت کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی تو وہ قارون کی طرح ہوگا، کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اور اگر ملک کی مشغولیت کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی تو وہ فرعون کی طرح ہے اور اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اور اگر وزارت کی مشغولیت نماز کے معنی ہوئی تو وہ حامان کی طرح ہے اور اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اور اگر تجارت کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی تو وہ ابی بن خلف کی طرح ہو گیا اور اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن فرمایا کہ جس نے ان نمازوں کو پابندی سے ادا کیا، وہ نماز اس شخص کے لیے قیامت کے دن نور، حجت اور نجات ہوگی، اور جس شخص نے نمازوں کو ادا نہ کیا اور قیامت کے دن اس کے لیے نماز نور، حجت اور نجات نہ ہوگی، اور قیامت کے دن وہ شخص قارون، فرعون، حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ تارک نماز اس لیے اٹھایا جائے گا کہ اگر اس نے اپنے مال و اسباب میں مشغولیت کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی تو وہ قارون کی طرح ہو گیا اور اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اور اگر ملک کی مشغولیت کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی تو وہ فرعون کی طرح ہو گیا اور اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اور اگر وزارات کی مشغولیت نماز سے مانع ہوئی تو وہ حامان کی طرح ہو گیا اور اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اور اگر تجارت کی وجہ سے اس نے نماز نہیں پڑھی تو وہ ابی بن خلف کی طرح ہو گیا اور اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ معزز سامعین و ناظرین، جو بندہ نماز نہیں پڑھتا، وہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ وہ ان لوگوں کی طرح ہو گیا، قارون، حامان، ابی بن خلف، ان جیسے جتنے لوگ ہیں ان کے مقدر میں پہلے ہی جہنم لکھ چکی ہے، وہ لوگ جہنمی ہیں۔ اب جو لوگ نماز نہیں پڑھتے، اس حدیث کی تشریح کی روشنی میں وہ لوگ جہنمی ہیں، ان کا مقدر جہنم ہی بنے گی اور وہ لوگ جہنم کا ایندھن بنے گی۔ جو بے نمازی شخص ہوگا کل بروز محشر اللہ تعالیٰ کے دیدار سے محروم رہے گا۔ غور کریں، وہ لوگ جو اپنی نمازوں کو دنیا کے کام کاج کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں اور نماز کی بالکل پرواہ نہیں کرتے اور نماز نہیں ادا کرتے، ان کا انجام کیا ہوگا؟ سب سے بڑی سزا یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنا دیدار نہیں کرائے گا، اس کے بعد وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ حضور سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ معراج کی رات ایک ایسی قوم کے پاس سے تشریف لے گئے جن کے سر پتھر سے کچلے جا رہے تھے، اور جب انہیں کچل لیا جاتا تو پھر وہ پہلے کی طرح درست ہو جاتے۔ یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا کہ ان کو یہ سزا، یہ لوگ کون ہیں، ان کو یہ سزا کیوں دی جا رہی ہے؟ تو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ وہ لوگ ہیں جو نماز نہیں پڑھتے تھے، جو بے نمازی تھے، جو نماز کی پابندی نہیں کرتے تھے، یہ وہ لوگ ہیں۔ ایک اور حدیث مبارکہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے نمازیوں کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ قصداً نماز کو نہ ترک کرو، کہ جو بندہ قصداً نماز کو ترک کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے بری ذمہ ہیں۔ ذرا سوچئے معزز سامعین و ناظرین کہ جس شخص سے اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کا رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کل بروز محشر بری ذمہ ہو جائیں تو اس کی کل بروز محشر کون شفاعت کرے گا؟ اس کا ٹھکانہ پھر تو جہنم ہی ہے۔
یہ تو تھی قرآن و حدیث سے بے نمازی کی سزا۔ اب دیکھتے ہیں کہ علماء کرام کیا فرماتے ہیں بے نمازی کے متعلق۔ معزز سامعین و ناظرین، تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ فرض نماز جان بوجھ کر چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے۔ شریعت اسلامیہ میں زنا کرنے، چوری کرنے اور شراب پینے سے بھی بڑا گناہ نماز ترک کرنا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ جو شخص نماز نہیں پڑھتا یا نمازوں کی پابندی نہیں کرتا تو ایسا شخص کافر ہے اور ملت اسلامیہ سے نکل جاتا ہے، اور اس کی سزا یہ ہے اگر وہ توبہ کر کے نمازوں کی پابندی نہ کرے تو اس کو قتل کر دیا جائے۔ اللہ اکبر۔ حضرت امام مالک اور حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اجمعین فرماتے ہیں کہ نماز چھوڑنے والا کافر تو نہیں، البتہ اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کو قتل نہیں کیا جائے گا، البتہ حاکم وقت اس کو جیل میں ڈال دے گا اور وہ جیل میں ہی رہے گا یہاں تک کہ توبہ کرے اور نماز شروع کر دے یا پھر وہی مر جائے۔ یعنی کہ جو بندہ، امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ نماز نہیں پڑھتا اس کو قتل نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی وہ کافر ہے، البتہ حاکم وقت پر واجب ہے کہ اس کو قید میں ڈال دے، تہخانے میں ڈال دے، تو جب تک وہ توبہ نہ کرے، جب تک پابندی سے نماز نہ پڑھنے لگے تب تک اس کو قید خانے میں ہی رکھنا چاہیے، یا پھر اگر وہ توبہ نہیں کرتا تو وہیں اس کو مر دینا چاہیے۔ تو معزز سامعین و ناظرین، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں 5 گانا نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔